نواز شریف علاج کے لیے بیرون ملک روانہ ہو گئے۔ سابق وزیراعظم دوحہ کے راستے برطانیہ جائیں گے۔ شہباز شریف اور ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان، سات افراد ان کے ہمراہ ہیں۔ ایئرپورٹ پر کارکنوں کی جانب سے گلپاشی کی گئی اور نعرے بازی بھی کی گئی۔ مریم نواز نے اپنے والد اور قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کو جاتی عمرہ سے رخصت کیا، جس کے بعد انہیں قافلے کی صورت میں علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچایا گیا، جس میں کیپٹن ریٹائرڈ صفدر، خاندان کے دیگر افراد بھی شامل تھے۔ قافلے میں مسلم لیگ نون کے رہنماؤں اور کارکنوں نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کارکن قائد کو خدا حافظ کہنے کے لیے موجود رہے۔ ادھر مسلم لیگ نون کے صدر میاں شہباز شریف ماڈل ٹاؤن سے ایئرپورٹ پہنچے اور اپنے بڑے بھائی سابق وزیر اعظم نواز شریف کا استقبال کیا۔ اس موقع پر مسلم لیگ کے رہنما راجہ ظفر الحق، رانا تنویر، عطا تارڑ، احسن اقبال، خواجہ آصف، خرم دستگیر بھی موجود تھے۔ ایئرپورٹ پہنچنے پر سابق وزیر اعظم کا ایک بار پھر میڈیکل چیک اپ کیا گیا، جس کے بعد انہیں ایئر ایمبولینس میں منتقل کیا گیا۔ اپوزیشن لیڈر، قومی اسمبلی شہباز شریف، ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان، سیکرٹری عابد عبداللہ جان اور ذاتی ملازم محمد عرفان سمیت سات افراد ان کے ہمراہ روانہ ہوئے۔ قبل ازیں علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچنے پر نون لیگی کارکنوں نے اپنے رہنماؤں کی گاڑیوں کے قافلے پر گل پاشی کی اور ان کے حق میں نعرے بلند کیے۔ نواز شریف کسی بھی ایئرپورٹ پر عدالتی حکم کی تصدیق شدہ نقل دکھا کر بیرون ملک جا سکتے ہیں، جبکہ نواز شریف کا نام ای سی ایل میں شامل رہے گا۔